अब
میری زمین پہنچ جاتا ہے, ہر جگہ یہی آتا ہے. اگر آپ یہاں چینجلس ہیں تو وہاں بھی چینجلس ہوں گے, اور اگر یہاں آپ چینجلس نہیں ہیں تو وہاں بھی آپ کے لیے پرابلم ہو. لیکن ابھی تو ہمیں روزی کو آپ کا دعا کو باقی ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو یہ اور ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آج کے پروگرام میں یہ تھوڑا سا معلومات تھا, کیونکہ میمن ایسوسیشن کا جو پروگرام ہے اور میمن قوم کے حوالے سے جو یاد باتیں میں یاد کر رہی ہوں, میرے ابھی اور میرے دوست ہو, اس کا اسٹیج اور اسٹیٹس بدل ہوتا ہے, اس کی ذمہ داری زیادہ ہوتی ہے. آپ کی ذمہ داری ہے آپ اپنے ایمان کی, اپنے بچوں کی, فیملی کی, ایمان کی حفاظت کرو. اللہ تعالیٰ آپ کا اپنا بدل فرمائے. مان اللہ میں نے پیش کیا, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. آپ کی اچھا اللہ تعالیٰ ضلع بات کے لیے ہم لوگ لائن بنا کرتے ہیں.
voi sei Monti e lei Monti le lei è morto e la lava di voi e la lava di voi rosto figlia ulia e gitare figlia ulia e gitare bene a dirmi il rosto alla sua quando è in vita. Body will be dead. Chilla, ulla,